सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल का आइकन दबाइए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्य अलस्सलाह हय्य अलस्सलाह हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, हर तरह की तारीफ अल्लाह अजीज़ व गफ़्फ़ार के लिए है, जो दिन को रात से और रात को दिन से बदलने वाला है, खुफिया व अलानिया को जानता है और उन्हें जानता है जो पहाड़ों की बुलंदियों और समुंदर की गहराइयों में है। निगाहें उसका इहाता नहीं कर सकती और वो निगाहों का इहाता किए हुआ है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक व साझी नहीं, जो चाहता है पैदा करता है और पसंद फरमाता है। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के बंदा और उसके रसूल और पसंदीदा व चीदा हैं। अल्लाह ताला का दरूद व सलाम नाजिल हो आप पर, आपके पाकीज़ा व नेकोकार आले बैत पर, आपकी बीवियों पसंदीदा उम्महातुल मोमिनीन पर, आपके मुहाजिरीन व अंसार सहाबे किराम पर और उन पर जो उनके तरीक़े पर चलें और उनकी राह की पैरवी करें उस वक्त तक जब तक दोनों नए यानी रात व दिन का सिलसिला जारी है और बहुत ज़्यादा सलामती नाजिल हो। अम्मा बाद, ऐ लोगो, अल्लाह का कमा हक़्क़हु तक़वा इख्तियार करो, इस्लाम के पुख्ता कड़े को मजबूती से थाम लो। तुम्हारे ऊपर मुसलमानों की जमात को लाजिम पकड़ना है, इसलिए कि अल्लाह का हाथ जमात पर है। अल्लाह ताला फरमाता है, ए मुसलमानों, तुम सब के सब अल्लाह की जनाब में तौबा करो ताकि तुम निजात पाओ। अल्लाह के बंदो, इस सरजमीन पर कोई भी मुआशरा जो इल्म में इस्तेहकाम, गुफ्तो शुनीद में तवाज़ुन और तनव्वुर के इख्तिलाफ को समोना चाहता है, उसके शायान शान है कि वो उनके असबाब को हासिल करने की कोशिश करे, इसलिए कि वो जो बातचीत की बेचैनी का शिकार है या करीब है कि उसका शिकार हो, वो नहीं है मगर उन असबाब के हासिल करने की कोशिश के गायब होने की वजह से जो खलल को दूर करता या उसे ख़त्म करता है। उम्मत मुस्लिमा पढ़ी और सुनी जाने वाली जिस जंग और बेलगामो बेनकील जिस चेमी गोइयों का शिकार है, उसमें गौर करने वाला बिला शक व शुबहा मुलाहजा करेगा कि उस लड़ाई को बढ़ाने और उसकी लौ को भड़काने वाले अहम और वाज़ेह तरीन असबाब में से वो नफ़रत की बातें हैं जो बात बनाने वाले और अहले कलम के हल्के में चूरे में आग की तरह फैली हुई हैं।
یہ ایسی باتیں ہیں جن سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا اور نہ ہی اطمینان بخش نفع کی امید کی جاتی ہے۔ سب سے آخری حد جہاں تک یہ گفتگو پہنچ سکتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ نہ بہتر ہے، نہ ہی مفید اور نہ ہی نفع بخش، بلکہ وہ نفرت کی بات والوں اور مخاطب کے مابین شیطان کے ورغلانے کا رقیہ ہے۔ اس ورغلانے کی سرکشی پر قابو نہیں پایا جا سکتا اور اس کے سامنے بند نہیں باندھا جا سکتا مگر اس بات کے ذریعے جو احسن ہو، اس لیے کہ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں اور میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہ بہت ہی اچھی بات منہ سے نکالا کریں کیونکہ شیطان آپس میں فساد ڈلواتا ہے۔ اللہ کے بندوں، نفرت کی بات وہ ہر ایک لکھ کر پڑھا جانے والا یا لفظ کے ذریعے سنا جانے والا قول ہے جو اشتعال یا فتنہ یا تشدد یا تنقیص یا عصبیت یا افراد و جماعت کے مابین امتیاز کو بھڑکاتا ہے۔ اس طرح کی بات کی سنگینی امن فکری اور امن اجتماعی میں رکاوٹ ڈالنے میں پوشیدہ ہے، جو دونوں اکٹھے علمی تانے بانے اور سماجی ڈھانچے کو متاثر کرتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی توفیق کے بعد ان دونوں پر ہی استحکام قائم کرنے میں سماجوں کا مدار ہے اور ان دونوں کے ذریعے ہی افراد و گروپ کے مابین رابطے کے وسائل کے ذریعے پیدا ہونے والی انارکی دور ہوتی ہے۔ اور جبکہ نفرت کی بات اعتدال اور وسطیت کے محور سے الگ ہے تو معلوم ہوا کہ اس کے بھڑکانے کا سبب یا تو جان لیوا غلو ہے یا گھناؤنا انحراف، تاکہ وسطیت کا پیغام نفرت کے پیغام کے دونوں کناروں کی بھینٹ چڑھ جائے تو غلو کرنے والا اسے منحرف پیغام دیکھتا ہے کیونکہ قساوت اور تنگ نظری میں اس سے کم تر ہے، اور ظالم منحرف اسے سخت پیغام تصور کرتا ہے، اس لیے کہ وہ اس کی فحش کلامی اور اخلاقی بگاڑ تک نہیں پہنچتا ہے، اور سمجھداروں کا کان گفتگو کو نکارتا ہے، لیکن سنجیدگی و ثابت قدمی والے شریفوں کے کانوں میں ان دونوں کی صدائے بازگشت نہیں ہوتی ہے۔ جہاں تک معتدل پیغام کا معاملہ ہے تو وہ کان سے دل تک بجلی کی طرح گزرتا ہے، اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں، اس لیے کہ لسان صدق زبانوں میں زیادہ اثر رکھنے والی ہے اور ہمیشہ بلند ہوتی ہے۔ اللہ نے فرمایا ہم نے ان کے ذکر جمیل کو بلند درجے کا کر دیا۔ جو اپنے پیغام کی لوگوں کے نزدیک مقبولیت اور عمدہ مقصد تک پہنچنے میں اس کا دور رس اثر چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ اسے لوگوں کے ساتھ نرمی کرنے پر بنائے، نہ کہ ان کے ساتھ گھٹیا پن اختیار کرے، انہیں فائدہ پہنچانے کا حریص ہو، ضرر پہنچانے کا نہیں، ان کے ساتھ رحمت کا معاملہ کریں، قساوت کا نہیں۔ اللہ کی قسم یہی سید ولد آدم جنہیں جوامع الکلم دیے گئے کہ پیغامات تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہارے پاس ایک ایسے پیغمبر تشریف لائے ہیں جو تمہاری جنس سے ہیں، جن کو تمہاری مضرت کی بات نہایت گراں گزرتی ہے، جو تمہاری منفعت کے بڑے خواہش مند رہتے ہیں، ایمان والوں کے ساتھ بڑے ہی شفیق اور مہربان ہیں۔ تو رحمت و رافت اور لوگوں کے لیے حریص ہونا ایسی صفتیں ہیں جو ایسے شخص میں اکٹھا نہیں ہوں گی جس کی زبان نفرت کے پیغام کی حامل ہو۔ اللہ کے بندو، کچھ قوموں نے آزادی رائے کا الٹا مفہوم سمجھا ہے جس کا آزادی سے کوئی رشتہ نہیں ہے، نہ ہی وہ اخذ و افادہ میں اس کے باب سے ہے، یہاں تک کہ انہوں نے لوگوں کی آبروؤں، ان کے حرمات اور ان کے اسرار کو عام چراگاہ اور عام پنگھٹ بنا لیا ہے، جہاں سے بھڑکانے، گالی دینے اور آر دلانے والے چرواہے اپنا مواد لیتے ہیں اور اس سے فساد برپا کرنے والے، تشویش پیدا کرنے والے اور قیل و قال والے ناتجربہ کار سیرابی حاصل کرتے ہیں۔ اللہ کے بندو، نفرت کی بات لفظی تشدد ہے۔ اللہ تعالیٰ نرمی سے وہ چیز دیتا ہے جو تشدد سے نہیں دیتا۔ اللہ جل وعلا اپنے نبی سے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے باعث آپ ان پر نرم دل ہیں، اور اگر آپ بد زبان اور سخت دل ہوتے تو یہ سب آپ کے پاس سے چھٹ جاتے۔ نفرت کی بات ایسی بات ہے جو منتشر کرتی ہے، جمع نہیں کرتی، دور کرتی ہے، قریب نہیں کرتی، بگاڑتی ہے، اصلاح نہیں کرتی۔ وہ اس کنگری کے پھینکنے کی طرح ہے
जो आंख फोड़ती है और शिकार नहीं करती। नफरत की बात सैलाब के झाग की तरह है जो बेकार होकर चला जाता है और जमीन में नहीं ठहरता। कोई शख्स नफरत वाली बात से मुत्तसिफ नहीं होता है मगर उसकी वहशत से उकला के कान भागते हैं, तो वो उसके कौल को सुनने और उसकी बात को पढ़ने से नफरत करते हैं। वो ऐसी बात होती है जो उसके इख्तियार करने वाले को तंग दायरे में कैद कर देती है, जिसमें वो नहीं देखता है मगर अपने नफ्स को। उसके नज़दीक हुस्न ज़न के लिए और इख्तिलाफ की गुंजाइश के लिए कोई जगह नहीं होती है, बल्कि वो लावा उबल रहा आतिश फशा पहाड़ है। वो नहीं उगलता है मगर सिर्फ लावा। नफरत की बात घटिया शख्स का सुलूक और तैश वाले का हथियार है। यकीनन वो ऐसे बातिन का कै है जो कीना, गुरूर और घटिया तशफ़ी और झूठे गलबे में मुब्तला है। नफरत की बात न तो मौरूसी मर्ज है, न ही इंसान का ऐसा इरादा जिसे वो अपनी बुलंदी के लिए करे, बल्कि वो मिजाजी मिलावट का मुरक्कब है जिसे बिगड़ी हुई फिक्र और मुस्तरिम नफ्स ग़िज़ा फराहम करता है। तो वो हवा में फैले हुए जरासीम हैं जो अखलाक, अदल और इंसाफ से खाली हर नफ्स पर वाक़े होते हैं। इंसान के नफ्स में उनका नमू उसी के बकदर मरहून होता है जितना उसमें उनके मुकाबला करने की क़ुव्वत हो, इस हैसियत से कि उसके ऊपर उनके वाक़े होने से पहले उसे दूर करना मुमकिन हो सके या कम अज़ कम उनके वाक़े होने के बाद उन्हें दूर कर सके। गरचे बचाव इलाज से बेहतर है, इसलिए कि वो उन जरासीम से महफूज रखने में ज़्यादा गहरा और दुरुस्त है। अगर कोई शख्स अपनी बात को मुहज़्ज़ब न बना सके और उसे राफत व नरमी और दूसरों की खैरखाही का रंग न दे सके तो उसके लिए आखिरी कारगर दवा खामोशी है। कैसे न हो, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर यकीन रखता हो वो या तो अच्छी बात कहे या खामोश रहे। उसे बुखारी व मुस्लिम ने रिवायत किया है। जान लो कि उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह के फजल में से ये है कि वो अपनी रोशन शरीयत के ज़रिए नफ़रत की बातों से बहुत ज़्यादा दूर है। इसमें कोई तअज्जुब की बात नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने इसी तरह तुम्हें आदिल उम्मत बनाया है, यानी बहुत ज़्यादा आदिल व पसंदीदा। तो आदिल के ज़रिए वो कौल और मुखालिफ पर हुक्म लगाने में इंसाफ करते हैं। पसंदीदा होने के ज़रिए वो अमल और दूसरे के साथ अखलाक में इंसाफ करते हैं। लेकिन वो खलल जो उन सब को बारी बारी लाहिक होता है, यकीनन वो उस फजल को मुस्तहज़र रखने और उसके रास्ते को लाजिम पकड़ने से दूर होने के नतीजे में लाहिक होता है। तो उनमें से बाज़ को उससे ऐसा इन्हिराफ लाहिक हुआ जो काबिल तारीफ़ नहीं है। शायर कहता है, जब इंसान कौल में अपने रब से डरता है तो जो वो बोलता है उसमें अल्लाह के नवाही से बचता है। तो इंसान की सबसे बेहतर बात वो है जो रहमत हो और सबसे बुरी बात वो है जो नफ़रत को वाज़े करे। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपने लिए और आप सब के लिए मग़फ़िरत तलब करता हूँ। उसी से मग़फ़िरत तलब करो, वो बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला है। उसी के दरबार में तौबा करो, वो बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला है। हर तरह की तारीफ़ अल्लाह ताला के लिए है, उसके एहसान पर, उसी के लिए हर तरह का शुक्र है, उसकी तौफ़ीक़ और नवाजिशों पर। अम्मा बाद, अल्लाह के बंदो, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, फिर जान लो इस ज़माने की दहाई में गैर मुस्लिमों की जानिब से इस्लाम और अहले इस्लाम के तईं मनफी नुक्ते नज़र फैल गया है। इस नुक्ते नज़र ने उन दोनों के ख़िलाफ़ नफ़रत की बातों को फ़रोग़ दिया है, यहाँ तक कि वो उनके कई वसाइल में वाज़ेह पहचान बन गई हैं। उसके और उसके असबाब के सिलसिले में बहुत ज़्यादा बातें हुई हैं। मामला इस बात से अलग नहीं है कि जो चीज़ इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत की बात को ग़िज़ा फ़राहम कर रही है वो या तो अक़ीदे की गहराई है या इस्लाम की तरफ निस्बत करने वाले लोगों की गैर मकबूल गलतियों का जवाबी रद्द अमल है, या एक साथ दोनों मामलात हैं। तो जिसका सबब अक़ीदे की गहराई हो तो
اس کے سامنے امت اسلامیہ کے لیے کوئی حیلہ نہیں ہے۔ اگر ان کے پاس ہر نشانی آ جائے تب بھی وہ ان کے سینوں سے اسے نکالنے کی استطاعت نہیں رکھتے ہیں، مگر یہ کہ اللہ چاہے، اس لیے کہ جو کسی چیز پر پروان چڑھا ہے وہ اسی پر بوڑھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ لوگ ان مسلمانوں کے کسی اور گناہ کا بدلہ نہیں لے رہے تھے سوائے اس کے کہ وہ اللہ غالب لائق حمد کی ذات پر ایمان لائے تھے، لیکن جس کا سبب بعض اہل اسلام کی غلطیوں کا جوابی رد عمل ہو تو اس سے ہمیں پہلے درجے میں سروکار ہے، اس لیے کہ اہل اسلام سے مطلوب ہے کہ وہ قدوہ حسنہ اختیار کریں اور ان کے افعال اس کے مطابق ہوں جس کی طرف ان کی نسبت ہے، اس لیے کہ دوسرا فریق اسلام اور اسلام کی طرف نسبت کرنے والوں کے مابین فرق نہیں کرتا ہے، تو کوئی غلطی جس میں مسلمانوں میں سے کوئی بھی مبتلا ہوتا ہے تو وہ اسلام کو ہی ملامت کرتے ہیں۔ اللہ کے بندو، یہ نہایت افسوسناک ہے کہ بہت سارے وہ لوگ جو غیر مسلمین کے ساتھ رہتے ہیں وہ ان چیزوں میں اسلام کی مثبت شکل نہیں پیش کرتے ہیں جو ان سے اقوال و افعال اور اخلاق سرزد ہوتے ہیں، انہیں اس سے اسلام کی رواداری، اس کی عالمیت، اس کا عدل اور اس کی جامعیت اور ہر زمان و مکان میں اس کا کمال نہیں پہنچتا ہے۔ اسی بنیاد پر عام طور پر اہل اسلام اور خاص طور پر اہل معرفت پر واجب ہے کہ وہ غیر مسلموں کے دیار میں اسلام کی روشن شکلیں بنیں، معتدل باتوں، معتدل قلم اور قابل تعریف تعامل کے ذریعے ان قوموں کے مابین اسلام کی حقیقی معنی کو پہنچائیں، پھیلائیں کہ وہ زندگی، سیاست، اقتصاد، ثقافت اور تہذیب کو کیسے دیکھتا ہے، وہ مرد و عورت کو انفرادی طور پر کیسے دیکھتا ہے، افراد پر مشتمل خاندان کو کیسے دیکھتا ہے، خاندانوں پر مشتمل سماج کو کیسے دیکھتا ہے۔ یقیناً اسلام درست دین ہے جو زندگی کے تمام امور کو محیط ہے۔ اگر مسلمانوں میں سے کسی سے کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے تو وہ اس شخص کی غلطی ہے، اسلام کی غلطی نہیں ہے۔ اسی طرح میڈیا اور تنظیموں اور ان جیسے اداروں پر واجب ہے کہ اس عظیم معاملے میں خوب کوششیں کریں، اس لیے کہ ان پر جو ذمہ داری ہے وہ دوسروں پر نہیں ہے۔ سب سے مؤثر وسائل اور ان میں خرچ اور محنت کے اعتبار سے سب سے کم اونچا اخلاق اور نرم بات ہے جس کے ذریعے مسلمان ان قوموں کو سمو لیں، اس لیے کہ اخلاق کا ایسا اثر ہے جہاں تک اس کے علاوہ دوسری چیزیں نہیں پہنچ پاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سیدھے راستے کی ہدایت دینے والا ہے۔ یہ اور درود و سلام بھیجو محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شافع حوض کوثر ہیں۔ اے اللہ درود و سلام نازل ہو محمد ابن عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے لوگو جو ایمان لائے ہو درود و سلام بھیجو اور بہت زیادہ سلامتی۔ اے اللہ درود و سلام نازل ہو تمام صحابہ کرام پر اور خلفائے اربعہ پر اور تابعین پر اور جو ان کی پیروی کریں ان پر، اور ہم تمام کو اے اللہ اپنے عفو و مغفرت سے معاف فرما۔ اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما۔ اے اللہ شرک اور مشرکوں کو ذلیل فرما۔ اے اللہ مسلمانوں کے مریضوں کو شفا یاب فرما۔ ہمارے اماموں اور سربراہان مملکت کی اصلاح فرما دے اور تو اپنی حکومت انہیں عطا فرما جو تجھ سے ڈریں۔ اے اللہ سربراہ مملکت اور ان کے ولی عہد کو ان تمام چیزوں کی توفیق عطا فرما جس میں اسلام اور بندے کی بھلائی ہے۔ اے اللہ تو ہی اللہ ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو مالدار ہے، ہم سب فقیر ہیں۔ اے اللہ ہمیں نا امیدوں میں سے نہ بنا۔ اے اللہ تو ہمیں نا امیدوں میں سے نہ، اے اللہ تو ہمیں ہر طرح کے خیر سے نواز۔ اے اللہ دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور جہنم کے عذاب سے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو وہ تمہیں یاد رکھے گا، اور اللہ کا ذکر بہت بڑا ہے۔